اگر محلوں کا علم ہو جائے تو زمان و مکان کی حیثیت سمجھ میں آ جاتی ہے. ماہر فلکیات کہتے ہیں کہ ہمارے نظام شمسی سے الگ کوئی نظام ایسا نہیں جس کی روشنی چار برس سے کم عرصے میں پہنچتی ہو ماہر فلکیات ایسے ستاروں کا بھی تذکرہ کرتے ہیں جن کی روشنی کروڑوں سال میں پہنچتی ہے یہ بات دوبارہ وضاحت سے بیان کی جاتی ہے کہ ہم ایک سیکنڈ میں جس ستارے کو دیکھ رہے ہیں وہ ایک کروڑ سال پہلے کی حیث ہے جب ہم ایک کروڑ سال پہلے ستارے کو لمحے کے خرب ہوئے حصے میں دیکھ رہے ہیں تو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ موجودہ لمحہ ایک کروڑ سال پہلے کا لمحہ ہے اب یہ بات غور طلب ہے کہ جب کروڑ سال پہلے کے لمحے کو دیکھتے ہیں جب آلفا دیگر کروڑ سال کا وقفہ نظروں کے سامنے بیک وقت آ جاتا ہے تو سوال یہ جی پیدا ہوتا ہے ایک کروڑ سال کا وقفہ کہاں گیا ایک کروڑ سال دیکھنے کے لیے ایک کروڑ سال کیوں نہیں لگے معلوم ہوا کہ ایک کروڑ سال کہنا فقط طرز ادراک ہے. ایک کروڑ سال کا وقفہ محض لفظوں کی کار فرمائی ہے یوں بھی کہہ سکتے کہ طرز ادراک نے صرف ایک لمحے کو ایک کروڑ سال پر تقسیم کر دیا جس طرح طرز ادراک گزشتہ ایک کروڑ سال کو موجودہ لمحے کے اندر دیکھتی ہے اسی طرح طرز ادراک آئندہ ایک کروڑ سال کو موجودہ لمحے کے اندر دیکھ سکتی ہے طرز ادراک میں اتنی وسعت ہے چاہے تو ایک کروڑ سال کے ماضی کو دیکھ لے یا مستقبل میں آنے والے حالات کو دیکھ لیں روحانیت میں وقفہ نہیں ہے اس لیے کہ ازل سے ابد تک کا تمام وقفہ فقط ایک لوہا ہے جس کو ترجیح ادراک میں ازل سے ابد تک کے مراحل پر تقسیم کر دیا ہے ہم اسی تقسیم کو مکان میں اسپیس کہتے ہیں کہا یہ جاتا ہے کہ زمین کی عمر خرگوں سال ہے دنیا کب سے قائم ہے حالانکہ کائنات جس وقت قائم ہے وہ صرف اتنا ہے کہ ایک ہستی نے کن کہا اور ساری کائنات وجود میں آ گئی اس طرح کائنات بنی اور فنا بھی ہوگی قُل قُل، یعنی ہو جا اور ہو گیا جو چیز ہو گئی اس نے جب خود کو پہچان کر جب بحثیت علیم کے اس نے اپنی صفت کو پڑھا تو خود کو دیکھا خود کو سمجھا خود کو کسی جگہ مقیم دیکھا یہ اصل میں خود کو دیکھنا بحیثیت علیم کے اپنی صفت سے متعارف ہونا ہے یہ سب مرحلہ بار تقسیم ہے یعنی کائنات نے خود کو مرحوال سمجھا یہ سمجھنا مرائن کی تقسیم ہے اور اسی تقسیم کو مکان یا اسپیس کہتے ہیں اب اس طرح کہا جائے گا کہ ازل سے ابد تک کا تمام وقفہ مکان ہے اور جتنے ہماری کائنات میں واقع ہو رہے ہیں وہ سب ایک لمحے کی تقسیم میں مقید ہیں اس بات کو ادراک کے اعجاز کے علاوہ کچھ نہیں کہا جا سکتا یہ ادراک کا اعجاز ہے جس نے ایک لمحے کو تا ابد کا روپ ادا کر دیا ادراک کہاں سے آیا اس کی مختلف مسائلوں میں تشریح کی جا چکی ہے اور بتایا جا چکا ہے کہ ادراک ایک اطلاع ہے ادراک ایک روشنی ہے ادراک ایک نقطہ ہے ایسا نقطہ جو متحرک ہے جب وہ حرکت کرتا ہے اس کی حرکت سے سمتوں کا تعین ہوتا ہے اسی نقطے کی حرکت سے کائنات میں چار ادراک پیدا ہوتے ہیں یہ چار ادراک کیا ہیں وہم خیال تصور اور مظاہرہ ہے سب سے پہلے یہ نقطہ سمجھنا ضروری ہے کہ اپنے بارے میں بہت حرکت شبہ ہوتا ہے اطلاع ملتی ہے جو لطیف اطلاع ہے اس اطلاع میں وہم پیدا ہوتا ہے کہ میں ہوں پھر جب نقطہ اس اطلاع کو قبول کر کے بہت ہلکے خاکے کی طرح متوجہ ہوتا ہے تو خاکے میں گہرائی پیدا ہوتی ہے جب خاکے میں گہرائی پیدا ہوئی تو اس کا نام دوسرا ادراک ہے جب گہرائی پیدا ہوئی تو نقطہ خود پہلے دن نسبت زیادہ وضاحت سے محسوس کرنے لگا اس کا نام خیال ہے خیال میں گہرائی پیدا ہوئی جب خیال میں گہرائی کے اندر خد و خال پیدا ہونے لگے اور نقطے خدوخال کا نمانیا ہونا خد و خال کا نمانیاں ہونا, ہونا تصور یہ احساس کہلاتا ہے جب تصور اور احساس میں گہرائی پیدا ہوئی تو نقطہ خود کو خد و خال میں دیکھ لیتا ہے یہ سیاح نقطے کے چار ادراک ہے سیاہ نقطے میں یہ چار ادراک کہاں سے آتے ہیں کیسے پیدا ہوتے ہیں حرکت کیوں کر واقع ہوئی اللہ تعالیٰ نے جب کن کہا تو اللہ تعالیٰ کے ذہن میں کائنات سے متعلق جو پروگرام تھا وہ موجود ہو گیا اس پروگرام کی موجودگی میں یہ بات بھی شامل ہے کہ اللہ نے اس ہو گیا کو چار ادراک عطا کیے یعنی تجلّہ تجلی صفت اور شاعرہ ان چاروں کا تذکرہ چار موراد نہروں کے نام سے کیا گیا ہے سیاہ نقطے میں ادراک کا پہلا مرحلہ تصویر دوسرا مرحلہ تجویز تیسرا مرحلہ تشہیر اور چوتھا مرحلہ تصویر ہے اب ہم یوں کہیں گے کہ نہر تصویر ادراک میں حل کا خاکہ ظاہر کرتی ہے نہر تجویز اس حل کے خاکے کو گہرا کر کے خیال بناتی میرے تشہیر اس خیال کو اباد یعنی ڈائمینشن میں دکھاتی ہے اور میرے تصویر اباد اور خد و خال کو موجودات کی شکل میں آنکھوں کے سامنے لے آتی ہے ادراک کا جب تذکرہ آتا ہے تو یہ بات ذہن رشین رکھنی چاہیے کہ سیاہ نقطہ جس کو چار ادراک کا بمبا قرار دیا گیا ہے اس کی حرکت سعودی اور رزولی دو طرح ہوتی ہے ایک طرف نزول کر کے دوسری طرف نزولی کیفیت کو ریکارڈ کر کے سعودی کر دیتا ہے سعود اور نزول کی یہ درجہ بندی چھ رخوں میں تقسیم ہو جاتی ہے یعنی کائنات کا نزول اور سعود کائنات کا عدل اور کائنات کا ابد چھ دائروں میں سفر کرتا ہے یہ چھ دائرے یہ چھ نقطے چھ لطیفے جن کو لط... تصوف میں ست تک آ جاتا ہے مزید تشریح ہے کہ نہر تصدید لطیفہ اخفا کو سیراب کرتی ہے نہر تجرید لطیفہ سرری کو سیراب کرتی ہے نہر تشریح لطیفہ قلبی کو سیراب کرتی ہے اور نہر تذیر لطیفہ نفسی کو سیراب کرتی ہے واہمہ خیال تصور اور مظہر بننے کے بعد ہر چیز واپس پلٹتی ہے یہ واپس پلٹنا ہی در اثر ریکارڈ ہونا ہے ایک طرف روح خود کو دیکھتی ہے خود اپنا نیا روح بنا کر خود کو پیش کرتی ہے دوسری طرف روح میں جو اطلاع دی وہ ریکارڈ ہوتے رہتی یہ کل ہی دائرے ہوئے لطیفہ خفی میں ساری زندگی ریکارڈ ہوتی ہے لطیفہ روحی ایک طرف ریکارڈ کرتا ہے دوسری طرف مزدور کو صورت میں ظاہر کرتا ہے قلم اولیاء رحمت اللہ علیہ کا ہمارے پاس ایک روحانی ورثہ ہے جو نو انسانی کو اس لیے منتقل ہوا کہ نو انسانی اپنا کھوئے وقار تلاش کر کے اس منصب پر فائز ہو جائے جس منصب کو اشرف المخلوقات کہا گیا ہے